डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। प्यारे बच्चों, हम पढ़ रहे थे चैप्टर नंबर 5 फूड्स वी ईट। तो हमने 29 पेज तक पढ़ा। आज हम जो 30 पेज है वो पढ़ते हैं आज। तो चलो आज हम ये पेज पढ़ते हैं, पेज नंबर 30, डिस्कस। तो आपको ये डिस्कस करना है आपस में, जो आप बहन भाई हो या अगर स्कूल में हो तो स्कूल में आप क्लासमेट्स के साथ, जो क्लास में आपके साथ बच्चे पढ़ते हैं उनके साथ आपको डिस्कस करना था। वाई पहला है, वाई वॉज दादी नॉट एबल टू क्लाइंब द स्टेयर्स क्विकली। तो जो दादी थी विपुल की, वो क्यों नहीं क्विकली क्लाइंब कर पाई सीढ़ियों पर। तो दादी जो थी, दादी ओल्ड एज्ड थी, दादी बूढ़ी थी, तो वो क्विकली नहीं चढ़ पाती सीढ़ियों से। तो विपुल जो था, विपुल एक बच्चा था, वो उसमें एनर्जी थी तो वो चढ़ पाता था। फिर है दूसरा, वाई हाउ डज दादी लाइक टू हैव हर दाल। तो जो दादी थी उसको कैसी लगी दाल। तो जो विपुल की माँ ने दादी के लिए दाल पकाई थी तो उसको लगा दादी को कि दाल जो है, दाल वैसी नहीं बनी है जैसी बनती थी। तो फिर है सी पार्ट, हाउ मनी पर्सन्स इन द स्टोरी कैन ईट बूटा ईजिली एंड वाई। तो जो कहानी थी ये, इस कहानी में कितने लोग बूटा जो कौन था, मकाई, उसको कितने लोग ईजिली खाते और क्यों। यहाँ पर जो आपने ये चैप्टर पढ़ा, चैप्टर में हमने कुछ कैरेक्टर्स पढ़े, किरदार पढ़े। एक तो था विपुल और उसकी मदर थी और दादी थी और चुटकी उसकी बहन। तो विपुल तो अच्छे से खाता, इजीली खाता, और उसकी बहन भी इजीली खाती, माँ भी। दैट मीन्स 3 पर्सन्स जो थे वो इजीली खाते, एक्सेप्ट वन मतलब दादी जो थी, दादी नहीं खा पाती क्योंकि उसके दांत तो कमज़ोर होते, तो वो कैसे खाती। फिर है डी, कैन ऑल ओल्ड पीपल ईट बूटा वाई। तो डी पार्ट है, डी पार्ट कहता है कि क्या सब जो ओल्ड पीपल है, जो ओल्ड एजड लोग हैं, वो खाएंगे बूटा, मतलब कौन को, वाई। तो जो ओल्ड एजड पीपल होते हैं, ओल्ड पीपल होते हैं, वो तो नहीं खाते हैं क्योंकि जो नरम वाली होती है, सॉफ्ट वाली, वो खा सकते हैं। मगर यूजुअली जो होती है वो जो ये छली होती है, बूटा होते हैं, वो नहीं खा पाते हैं क्योंकि वो उनके दांत तो या तो नहीं होते हैं या तो कमज़ोर होते हैं। फिर ई पार्ट, फॉर 4 months चुटकी विल हैव ओनली हर मदर्स मिल्क, दैट इज़ हर ओनली फूड वाई। तो 4 months के लिए चुटकी जो है उसको माँ का दूध ही पीना है, क्यों, दैट इज़ हर ओनली फूड, तो वो सिर्फ उसका फूड है, वाई। तो ये जो है 6 months के लिए तो बेबी को अपनी माँ का ही दूध पीना होता है। आफ्टर 6 months के बाद वो जो भी उसका सॉफ्ट फूड होगा वो बच्चा खा सकता है। तो बच्चे 6 months विद अप टू 6 months सिर्फ माँ का दूध ही बच्चे के लिए फूड होता है और वो कुछ भी नहीं खा सकता है क्योंकि बच्चा जो होता है, बच्चे के दांत नहीं होता है, बच्चे का सिस्टम वो नहीं होता है कि वो दूसरा जो है फूड ले सकें। फिर है फाइंड आउट राइट, आस्क योर एल्डर्स एंड फिल इन द टेबल। तो आपको एल्डर्स से पूछना है, एल्डर्स से दैट मीन्स आपको डिस्कस करना है, बातचीत करनी है, फिर आपको ये टेबल लिखना है। तो यहाँ पर चाइल्ड है, ठीक है, फिर यंग है, फिर ओल्ड है। तो बच्चा, बच्चे, जो जवान लोग होते हैं, जो बूढ़े लोग होते हैं, तो बच्चे क्या खा सकते हैं। बच्चों को तो ज़्यादा पसंद है स्वीट वाली चीज़ें, जो जिनमें मीठापन हो, तो वो वाली चीज़ें वो खाते हैं, और बिस्किट्स खाते हैं, चॉकलेट्स उनको पसंद है, मिठाइयाँ पसंद है, मिल्क पसंद है। तो व्हाट कैन दे ईट, दे कैन ईट स्वीट्स, स्वीट्स, दाल, मिल्क, फ्रूट्स, बिस्किट्स। तो व्हाट कैन नॉट दे ईट, वो चीज़ें जो वो नहीं खाते हैं या नहीं खा सकते हैं। तो हार्ड फ्रूट्स, स्पाइसी फूड,
جو ہارڈ فروٹس ہوتے ہیں وہ تو پسند نہیں کرتے ہیں یا ان کو ڈفیکلٹی ہوتی ہے وہ کھانے میں. اسپائسی جو فوڈ ہوتا ہے وہ ان کو تیکھا لگتا ہے, یا جن میں مسالے ہوتے ہیں, مسالے فوڈز جو ہوتے ہیں وہ ان کو وہ نہیں کھا پاتے ہیں, ان سے وہ بیمار ہو جاتے ہیں, معدے میں درد ہوتا ہے. تو ینگ جو لوگ ہیں وہ کیا کھاتے ہیں؟ ینگ لوگ جو ہے وہ آلموسٹ ہر ایک چیز کھا پاتے ہیں, چاہے وہ اسپائسی ہو چاہے وہ اسپائسی نہ ہو, وہ بھی کھاتے ہیں. تو نیوڈلس یہاں پر ہے, فروٹس ہے, سیلڈ, مٹن. ہاں, تو وٹ کین ناٹ دے ایٹ, مطلب وہ تو یہاں پر تو ہم کچھ نتھنگ لکھ سکتے ہیں کہ کیونکہ ان کے لیے جو ہے وہ ہر ایک چیز کھا سکتے ہیں, چاہے وہ ہارڈ ہو یا سافٹ ہو, اسپائسی ہو یا بٹر ہو, تو وہ کھا سکتے ہیں. ینگ میں وہ کیپیسٹی ہوتی ہے کہ وہ ہر ایک چیز کو ڈائجسٹ کر پاتے ہیں. پھر اولڈ ہے, اولڈ پیپل کیا وٹ کین دے ایٹ, وہ کیا کھائیں گے, وہ کیا کھا سکتے ہیں اور کیا کھائیں گے. وہ رائس ہے, دال ہے, چپاتی ہے, سوکڈ ان کری اور دال. جو رائس ہوتا ہے وہ کرتے ہیں سوک کرتے ہیں, رکھتے ہیں دال میں, یا کوئی کری ہو, کری مطلب کوئی یہ تری ہو ویجیٹیبل کی, یا ویجیٹیبل میں بھگو کر رکھتے ہیں تاکہ وہ نرم پڑ جائیں اور کھا پائے. سافٹ فروٹس ہے, فروٹس سافٹ مطلب وہ نرم والے فروٹس. ملک ان کو ہے پسند, کیونکہ ملک جو ہوتا ہے, ملک ان کو کیلشیم دیتا ہے, ان کو کیلشیم لاس ہوتا ہے. پھر ہارڈ جو ہوتے ہیں, ہارڈ یا ڈرائی فروٹس وہ نہیں کھا پاتے ہیں. سویٹس وہ نہیں کھا پاتے ہیں, کیونکہ سویٹس ان کو جو ہوتا ہے, سویٹس ان کو کھانے سے مطلب وہ ایکسیس ہو جاتی ہے کیلوریز, مومنٹ کم ہوتی ہے, ان کو کام کم ہوتا ہے, تو وہ ان کو ڈائجسٹ نہیں کر پاتے ہیں. ہیوی آئلڈ فوڈ آئٹمس, تو ہیوی جو آئل میں جو پکے ہوتے ہیں چیزیں وہ نہیں وہ کھا پاتے ہیں, کہ ان سے کیا ہوتا ہے, ان سے معدے کی جو ہے اسٹامک اریٹیشن, اسٹامک کی جو پرابلمس ہوتی ہے. پھر ہے سو دس واز اباؤٹ تھنگس دیٹ وی کین اور کین ناٹ ایٹ. ڈو وی ایٹ آل دا تھنگس دیٹ وی کین ایٹ, ناٹ آلویز. تو جو یہ چیزیں ہیں جو بچوں کے لیے, بچے تو کھاتے ہیں جو ان کو لگتا ہے کہ ہمیں کھانا چاہیے, تو جو نہیں ہم کھا پاتے ہیں وہ تو نہیں کھانا چاہیے, کیونکہ اب تو اور ہیلتھ ہے, ہیلتھ کی یہ یہاں پر ہیلتھ کا مسئلہ ہے کہ جو بچے تو سویٹس وہ چیزیں کھا پاتے ہیں جو بوڑھے نہیں کھا پاتے ہیں, یا جو ابو مطلب نیئر ٹو اولڈ ایج ہوتے ہیں جو پیپل, تو وہ ابو جو 30 یا 40 والے جو پیپل ہوتے ہیں, لوگ ہوتے ہیں, ان کو کم والی جو سویٹس کھانے چاہیے, جو جن میں زیادہ فیٹی چیزیں جو ہوتی ہے وہ نہیں کھانی چاہیے. پھر ہے رائٹ, پٹ سرکل آن دا تھنگس دیٹ یو ایٹ آف. تو آپ کو سرکل کرنا ہے اس کو جو آپ زیادہ تر کھاتے ہو. تو رائس کھاتے ہو زیادہ, ویٹ کھاتے ہو, بارلی, اوٹس, میز, ملٹ, بینس, جوہر. تو کیا آپ کھاتے ہو زیادہ تر؟ زیادہ تر رائس کھاتے ہیں, بچے سب کھاتے ہیں, زیادہ تر رائس کھاتے ہیں. اور کیا کھاتے ہو آپ؟ اور بینس بھی زیادہ تر ہم کھاتے ہیں, ٹھیک ہے, اور ویٹ بھی ہم کھاتے ہیں, میز بھی ہم کھاتے ہیں. تو زیادہ تر جو آپ کھاتے ہو اس کو سرکل کرنا ہے. موسٹ آف آور فوڈ از میڈ آف دیز تھنگ ڈپینڈنگ آن وٹ گروز ایزیلی ایٹ وٹ پلیس. تو زیادہ تر جو چیزیں ہیں ہم ان سے ضروری نہیں ہم یہ میٹیریل کھاتے ہیں, ان سے جو بنی ہوتی ہے چیزیں وہ ہم کھاتے ہیں. جیسے کہ رائس جو ہوتا ہے, رائس سے کیا بنتا ہے, رائس سے کچھ بسکٹس بھی بنتے ہیں, کچھ کیکس بھی بنتے ہیں, یا ویٹ سے جو بسکٹس کچھ بنتے ہیں, کچھ یہ بھی کیک بھی بنتے ہیں. تو ایسی جو ہوتے ہیں جو میز سے بھی بسکٹس یا کچھ کیکس یا کچھ اور ہم کچھ روٹی بھی بنا سکتے ہیں. تو
آر ایٹن ایٹ ڈفرینٹ پلیسز. جو یہ جو تمام جو چیزیں کچھ کسی جگہ رائس زیادہ اگتا ہے، کسی جگہ ویٹ اگتا ہے، کسی جگہ بارلی، تو ڈپینڈ کرتا ہے پلیسز پہ کہ ایزیلی کیا گرو ہو جائے. فائنڈ آؤٹ وائر ایچ آف دیز تھنگس از ایٹن مور. تو آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ کس جگہ زیادہ کون چیز کھائی جاتی ہے. تو یہاں کا جو آج کا کلاس ہے یہاں ہی ختم کرتی ہوں میں. اللہ حافظ.